बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं एक बार फिर हाजिर आपका ज़मीर प्रोग्राम ज़मीर की आवाज़ के साथ। और नाजरीन, सबसे पहले आपको और आपके अहले खाना को मेरी तरफ से ईद की खुशियां बहुत बहुत मुबारक हो। और अल्लाह पाक से दुआ गो है कि आलम इस्लाम के लिए, पूरे पाकिस्तान के लिए आज के ये दिन जो है वो खुशियों भरा और अहम दिन जो है वो मुबारक हो। तमाम पाकिस्तानी कौम आज ईद की खुशियां मना रही है। तो इसी हवाले से नाजरीन, आज मैंने सोचा कि ईद का दिन है और ईद के दिन के हवाले से कोई ख़ास जो है वो काम किया जाए और ऐसा दिखाया जाए अपने पाकिस्तानी कौम को, पाकिस्तानी नाजरीन को, कि जो उनकी नज़रों से पहले गुज़रा भी हो और शायद ना भी गुज़रा हो। तो नाजरीन, आज के दिन के हवाले से बड़ा अहम दिन है और फिर ईद की खुसूसी ट्रांसमिशन जो है वो तमाम मीडिया पे चल रही है। तो आज मेरी भी ख्वाहिश थी कि मैं कुछ ऐसा काम करूं कि जो आप लोगों को पसंद भी आए। तो नाजरीन, हमेशा पूरा साल जो है वो सियासी मामला, जब इस वक्त आप देख सकते हैं कि किस नहज पे चल रहे हैं। तो इलेक्शन की गहमा गहमी का मामला है, फिर सियासी पार्टियों के टिकट्स भी दिए जा रहे हैं और भी बहुत कुछ हो रहा है। तो आज नाजरीन, हम बात करेंगे, पूरा साल जो है सियासतदानों पे तनकीद की जाती है। तो आज मेरी ख्वाहिश थी, मैं चाहता हूं कि आज सियासतदानों के जो अच्छे पहलू हैं उनको उजागर किया जाए और जो अच्छा काम कोई भी करे उसको सराहा जाना चाहिए और उसकी दाद दी जानी चाहिए। तो यही वजह है कि आज मैंने फिर सिलेक्ट की है आज की शख्सियत शेख रशीद अहमद, जो फ़र्जंद रावलपिंडी भी हैं और 15 से ज़ायद वजारतों पे जो है वो बराजमान रह चुके हैं और सरबराह हैं अवामी मुस्लिम लीग के। और उसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इस वक्त इमरान खान के साथ जो उनका अलहाक है, उनकी जो दोस्ती है वो सारी दुनिया जानती है और बाकायदा तौर पर वो इमरान खान के साथ डट कर खड़े हैं और कभी भी पीछे नहीं हटे। लेकिन ये कि आज शेख रशीद अहमद के हवाले से मैं बात करने जा रहा हूँ नाजरीन। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि आज रावलपिंडी में मुख्तलिफ जगहों पे जो है ईद के इज्तिमात हुए। इस्लामाबाद में भी, रावलपिंडी में इस्लामाबाद में सबसे बड़ा जो इज्तिमा था वो फैसल मस्जिद में हुआ, जबकि रावलपिंडी में मुख्तलिफ जगहों पे इज्तिमात होते रहे। लेकिन ये कि लियाकत बाग जो एक तारीखी रावलपिंडी का जो है वो बाग है, वहाँ पे आज जो है वो नमाज ईद का एक इज्तिमा जो है वो रखा गया था। काफ़ी बड़ा इज्तिमा था, उसमें शेख रशीद अहमद ने भी शिरकत की और दीगर सियासतदानों ने भी शिरकत की है। तो शेख रशीद ने बाकायदा तौर पर जब ईद उल फितर की नमाज अदा की, उसके बाद फिर तमाम रावलपिंडी के लोग जो वहाँ मौजूद थे उनसे मुलाकातें की और उनसे ईद के हवाले से जो है वो गले मिले और ईद की मुबारकबाद दी और उसके बाद उन्होंने गुफ्तगू भी की। तो आज ईद का समय है और फिर ईद की खुशियाँ पूरे पाकिस्तान में सेलिब्रेट की जा रही हैं। तो आज शेख रशीद अहमद जो है वो ईद किस तरह गुजारते हैं, थोड़ा उस हवाले से आपको बता दूं। तो आज शेख रशीद अहमद ने सबसे पहले जो है वो यहाँ पे नमाज ईद अदा की है, उसके बाद फिर लाल हवेली गए हैं और लाल हवेली में वो मौजूद हैं और वहाँ लोग जो है उनसे मिलने के लिए जा रहे हैं, उनसे वो गाय बगाए मिलते भी हैं और फिर ईद की खुशियाँ जो है सेलिब्रेट भी कर रहे हैं और फिर उनको ईद की मुबारकबादें भी दे रहे हैं। तो नाजरीन, शेख रशीद अहमद के काम, उनकी वर्किंग जो है वो पूरी दुनिया, पूरा पाकिस्तान जानता है। ज़ाहिर है, जो बंदा 15 वजारतों पर जो है वो बराजमान रहा हो तो उसने काम तो बहुत किए होंगे। लेकिन जो रावलपिंडी में उनके कामों का जो जो बहुत ज़्यादा तारीफ़ की जाती है वो हेल्थ एंड एजुकेशन के हवाले से उनके काम बहुत ज़बरदस्त किस्म के हैं। रावलपिंडी में उन्होंने कॉलेजों का जो है वो जाल बिछा दिया, बना दिया, बल्कि समझ लें कि जिस साइड पे भी जाएँ, जिस ढोक में भी जाएँ, जिस एरिया में भी जाएँ, तो वहाँ कॉलेज जो है वो मौजूद होता है और जिसका इफ्तिताह शेख रशीद ने किया होगा। क्योंकि हमेशा शेख रशीद की कोशिश रही है कि रावलपिंडी में बहुत सारे स्कूल्स, कॉलेजेस जो हैं वो शेख रशीद अहमद ने बनवाए हैं। उसके अलावा कुछ हॉस्पिटल्स भी जो हैं वो भी शेख रशीद अहमद ने बनवाए हैं। और अब मज़ीद अगर बात कर ली जाए तो गुज़श्ता दिनों शेख रशीद अहमद जो है वो उम्रा की अदायगी के लिए बाकायदा तौर पर यहाँ से सऊदी अरब गए थे और फिर वहाँ वो मौजूद रहे। तकरीबन कुछ दिन उन्होंने वहाँ क़याम किया, वहाँ उम्रा की अदायगी की। सबसे पहले शेख रशीद अहमद जो है उम्रा के लिए जब वहाँ पहुँचे तो होटल में क़याम किया, उसके बाद होटल से फिर जो है उम्रे की अदायगी के लिए क्या है मक्कातुल मुकर्रमा में, मस्जिदुल हराम में उन्होंने जो है उम्रा की अदायगी की और उसकी बाकायदा तौर पर फुटेजेस जो है वो आप मेरी विंडो में देख रहे हैं। तो किस तरह से उन्होंने फिर उम्रा की अदायगी की और फिर वहाँ जो है उसके बाद फिर शेख रशीद अहमद जो है वो वापस आए। फिर उसके बाद रोज़ा रसूल के लिए जो मक्का मुकरमा में गया, मदीना मुनव्वरा में गया। मक्का मुकरमा के बाद तो मदीना मुनव्वरा में रोज़ा रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उन्होंने हाज़िरी दी और हाज़िरी के बाद जो है फिर वो वापस आए। तो नाज़रीन, आपको एक चीज़ और बता दूँ कि रोज़ा रसूल से हाज़िरी के बाद शेख रशीद जिस होटल में ठहरे हुए थे
تو ایک جو اہم بات جو میں کرنے جا رہا ہوں کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلی کا ویڈیو ایک وائرل ہوئی تھی ایک عالم دین کے ساتھ کہ وہ نماز تراویح پڑھا رہا ہے اور وہ بلی جو ہے ان کے اوپر ان کے کندھے پہ جاتی ہے اور پھر ان کے نماز کے دوران بوسہ لیتی ہے. وہ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے اس کے بعد وہ اتر جاتی ہے. تو وہ اس ویڈیو نے جو ہے وہ پوری دنیا میں ایک تہلکہ مچایا. تو اسی طرح شیخ رشید احمد جو ہے وہ بھی بلیوں سے بڑا پیار کرتے ہیں. انہوں نے بھی ایک اپنی بلی پالی ہوئی ہے جسے وہ بڑی محبت کرتے ہیں اور وہ اس بلی کو وہ باقاعدہ طور پر وہاں جب گئے تھے ہوٹل میں ٹھہرے سعودی عرب تو وہاں بلی انہوں نے اپنے ساتھ رکھی ہوئی تھی. تو جب وہ روزہ رسول سے ان کی واپسی ہوئی تو پھر ہوٹل میں آئے تو وہاں انہوں نے اپنی اس بلی سے ملاقات کی, ان سے پیار کیا اور ان کی ویڈیو جو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے وہ اپنی بلی سے محبت کر رہے ہیں, پیار کر رہے ہیں. تو ناظرین مطلب یہ کہنے کا مقصد یہ ایک تو بلیوں سے پیار جو ہے وہ اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بلیوں کے حوالے سے جو ہے وہ بہت سی احادیث بھی موجود ہیں اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلیوں والے جو ہے وہ بڑے مشہور تھے. تو اسی طرح بلی سے محبت کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ ان سے محبت کی جاتی ہے اور خاص کر مسلمان جو ہے وہ بلیوں سے بڑی محبت کرتے ہیں. اور پھر شیخ رشید احمد نے بھی بلی کی وہ ویڈیو جو ہے وہ بنائی اور باقاعدہ طور پر وہ ویڈیو سامنے آئی کہ وہ بلی سے پیار کر رہے ہیں. تو ناظرین اس کے بعد شیخ رشید احمد جو ہے وہاں موجود رہے سعودی عرب میں مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں انہوں نے حاضری دی باقاعدہ طور پر اور عمرہ کی ادائیگی کی. اس کے بعد پھر روزہ رسول پر حاضری دی اور اس کے بعد پھر سید الشہداء کا جو مقام ہے وہ وہاں پہنچی اور پھر انہوں نے وہاں کبوتروں کو دانہ ڈالا. تو کبوتروں کو دانہ ڈالتے ہوئے ان کو کتنی خوشی محسوس ہو رہی تھی وہ آپ یہ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں. تو شیخ رشید احمد نے وہاں پھر کبوتروں کو دانہ ڈالا اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ واپسی کی طرف جو ہے وہ روانہ ہوئے. تو پھر پاکستان میں جب آئے تو سب سے پہلے انہوں نے آتے ہی صحافیوں کے اعزاز میں ایک افطار ڈنر رکھا جس میں صحافیوں سے ملاقات بھی کی, گفتگو بھی کی اور پھر افطار ڈنر میں خصوصی طور پر ماہ رمضان کا مقدس مہینے کے آخری ایام میں انہوں نے افطار ڈنر سے خطاب بھی کیا. اور اس کے بعد پھر جو ہے ماہ رمضان جو ہے وہ مکمل ہوا اور اس کے بعد عید الفطر آ گئی اور جس کا آج میں آپ کو تفصیل بتا چکا ہوں کہ شیخ رشید احمد نے جو ہے آج خصوصی طور پر لیاقت باغ میں نماز عید ادا کی ہے. تو ناظرین جہاں ہم ہمیشہ سیاستدانوں پہ جو ہے تنقید کرتے آئے ہیں, تنقید بھی ضروری ہے اور تنقید سے اصلاح کا پہلو جو ہے وہ اجاگر ہوتا ہے. لیکن یہ کہ شیخ رشید احمد کے حوالے سے آج میں اس لیے یہ خصوصی طور پر آج یہ میں نے چند ایک چیزیں کہیں یا چند ایک چیزیں دکھانے کی کوشش کی کہ اچھا کام جو کرتا ہے اس کا وہ اچھا پہلو بھی سامنے لایا جانا چاہیے. تو شیخ رشید احمد جب واپس آئے تو پھر اس کے بعد انہوں نے آخری جو افطاری تھی اس کے لیے باقاعدہ طور پر انہوں نے مختلف جگہوں سے جو ہے وہ افطاری کا سامان خریدا, بازار میں لوگوں سے ملاقاتیں کی, وہ بھی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ویڈیو میں سامنے نظر آ رہا ہے. اور اس کے بعد پھر جو آخری افطاری تھی وہ اس کے لیے بھی وہ باقاعدہ طور پر کریانے کی دکان پہ گیا اور اس کے بعد وہاں سے خریداری کی اور پھر عید کی خریداری کے لیے بھی وہ بازار میں گھومتے رہے. عید کی خریداری کے لیے انہوں نے باقاعدہ طور پر گوشت کی دکان پہ گیا, گوشت بھی خریدا. اس کے بعد پھر کریانے کی دکان پہ جا کے کچھ جو ہے وہ کھانے پینے کی اشیاء خریدی اور اس کے بعد پھر وہ جو اپنے گھر روانہ ہوئے. تو آج عید کا جو ہے وہ سما ہے, پورے پاکستانی قوم جو ہے وہ عید کی خوشیاں سیلیبریٹ کر رہی ہے. تو شیخ رشید احمد بھی جو ہے لال حویلی میں موجود ہے, عید کی خوشیاں جو ہے وہ منا رہے ہیں. ان کے پاس جو ہے راولپنڈی کے لوگ جو ان کو چاہنے والے ہیں, جو ان کے جاننے والے ہیں, وہ ان کے پاس آ رہے ہیں, ان سے وہ ملاقاتیں بھی کر رہے ہیں اور جو ہے ان سے عید بھی مل رہے ہیں. جبکہ دوسری جانب لیاقت باغ میں جو ہے وہ آج عید کا اجتماع ہوا تھا جہاں شیخ رشید احمد جو ہے وہ وہاں پہنچے بھی تھے اور اس کے بعد پھر انہوں نے نماز عید ادا کی اور اس کے بعد انہوں نے گفتگو کی. تو جو گفتگو کی وہ بھی آپ سن لیں. تو ناظرین آج عید کا دن تھا اور اسی حوالے سے میں نے آپ سے یہ گفتگو بھی کی اور شیخ رشید احمد کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے جو اچھے کام کیے ہیں اس کو آج چلاتے ہیں. تو لاسٹ میں آپ کو بتاؤں ناظرین کہ شیخ رشید کی یہ خواہش ہے اور انہوں نے یہ کئی بار اعلان بھی کیا اور باقاعدہ طور پر جو افطار ڈنر سے آخری جو خطاب تھا ان کا اس میں بھی انہوں نے کہا کہ میری خواہش ہے کہ نالہ لئی کا پروجیکٹ جو ہے وہ مکمل ہو جائے کیونکہ نالہ لئی کا پروجیکٹ بڑا اہم پروجیکٹ اور اگر وہ مکمل ہو جاتا ہے تو راولپنڈی اور اسلام آباد کا جو فاصلہ ہے وہ بالکل کم ہو جائے گا.
جو تقریباً 10 سے 15 منٹ میں جو ہے وہ طے ہو سکے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ راولپنڈی کی خوبصورتی میں ہزاروں گنا اضافہ ہوگا۔ تو شیخ رشید کا یہ پروجیکٹ ہے نالہ لئی، اور بڑی کوشش تھی ان کی، اور اس پہ وہ ورکنگ بھی کر رہے تھے، لیکن پچھلی حکومت میں جب ان کی حکومت تھی، عمران خان نے ان سے وعدہ بھی کیا تھا کہ ہم اس نالہ لئی کو بنائیں گے، لیکن نالہ لئی کے بجٹ کے کچھ معاملات تھے، اور وہ جو ہے نالہ لئی کا پروجیکٹ مکمل نہیں ہو سکا۔ لیکن اس کے لیے شیخ رشید سر توڑ کوششوں میں لگے ہوئے ہیں کہ کسی طرح یہ پروجیکٹ مکمل ہو جائے، اور باقاعدہ طور پر ان کا کہنا ہے کہ میری زندگی کا یہ سب سے بڑا اور آخری پروجیکٹ ہے جو کہ میں چاہتا ہوں کہ مکمل ہو۔ تو شیخ رشید احمد جو ہے وہ ایک اچھے سیاستدان ہیں، منجے ہوئے سیاستدان ہیں، پوری دنیا ان کو سنتی بھی ہے، جانتی بھی ہے اور مانتی بھی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سابق وزیر اعظم اور چیئرمین تحریک انصاف عمران خان بھی ان کے مداح ہیں، اور اکثر اوقات ان سے مشاورت بھی کی جاتی ہے، ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں، اور پھر عمران خان ان کو جو ان کی خدمات کو سراہتے بھی ہیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ شیخ رشید احمد بھی ڈٹ کر مقابلہ کرتے ہیں اپنے سیاسی مخالفین کا، اور وہ کہتے ہیں کہ وہ عمران خان کے ساتھ ڈٹ کر کھڑا ہے اور کھڑا رہے گا۔ تو ناظرین، آج اسی پروگرام کے ساتھ اور اسی ٹاپک کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اور انشاءاللہ اگلے پروگرام میں نئے ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامتی دے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کے تمام خاندان اور اہل و عیال کو جو ہے وہ خوشیاں نصیب کرے، اور آپ عید کے دن جو ہے وہ اسی طرح خوشیاں سیلیبریٹ کرتے رہیں۔ اپنے میزبان ضمیر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔